अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप मुहर्रम अल हराम की इन मजालिस को सुन रहे होंगे। आज हमारी मुहर्रम अल हराम की 8वीं मजलिस है और 8 मुहर्रम, 8वीं महफिल, 8वीं मजलिस, 8वीं नशिस्त, बहुत ही कमाल के वाक़े और इतना लोग ज़्यादा पसंद करते हैं मेरी इन छोटी छोटी मजालिस को, और इतना ज़्यादा लोग फैला रहे हैं और अजीब बात फरमा रहे हैं, कह रहे हैं। मैं फरमा इसलिए कह रहा हूँ कि हर शख्स मेरे लिए काबिल एहतराम है। अजीब बात कि जिसने भी ये फैलाई है उसके काम बने हैं, उसकी उलझनें ख़त्म हुई हैं, उसके मसाइल हल हुए हैं, उसकी नाकामियाँ दूर हुई हैं। आज का ये वाक़या मैं आपकी खिदमत में जो बयान कर रहा हूँ, अली बिन हुसैन बिन ज़ैद बिन अली रिज़वानुल्लाह सलामुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन का वाक़या है। फरमाते हैं एक शख्स कहता है कि मैं जा रहा था और मसरूर, कोई परेशानी नहीं, कोई मुश्किल नहीं, गुलाम मेरे पास, लौंडी मेरे पास, रिस्क मेरे पास, सवारी मेरे पास। यह अहलुल बैत की हस्ती फरमाया मेरा आमना सामना हुआ। आमना सामना होते ही मुझे फरमाने लगे ये 100 दीनार है, अगर तेरी लौंडी मर जाए तो फिर उससे और ले लेना। और मैंने दिरहम नहीं दिए, दिरहम चांदी का सिक्का, दीनार सोने का सिक्का, कि तुझे अगर मैं दिरहम देता, लौंडी मिलती लेकिन कमज़ोर, जो तेरी खिदमत ना कर सकती, घर में तेरे हाथ ना बटा सकती, मैंने तो ये 100 दीनार इसलिए दिए हैं तुझे लौंडी इन पैसों से सेहतमंद, अच्छी तेरे घर की खिदमत, तेरे बच्चों की खिदमत, तेरे माल मवेशी की खिदमत, निज़ाम में तेरा साथी। मुझे हैरत हुई कि मेरे पास तो लौंडी है, लेकिन एक ख्याल गुमान हुआ कि बड़ों की बात है और बड़ों की बातों में बड़ी खैरें होती हैं, कि बड़े जो भी फरमाते हैं उसमें खैर होती है। और ये तो बड़ों के बड़े हैं, ये तो बड़ों के बड़े हैं। अहलुल बैत की हस्तियाँ, उनके चश्म चराग, उनकी लड़ी, उनकी निस्बतें, उसी घराने के शहजादे, ये तो बड़ों के बड़े हैं। तो मैंने ले लिया। मैं घर गया तो मेरा गुलाम अफसुर्दा दरवाजे के बाहर खड़ा रो रहा था। पूछा क्या हुआ? कहा अभी अभी आपके आने से थोड़ी देर पहले लौंडी मर गई है। क्या हुआ? कहा पानी पिया, बस यूं कह आई और वो मर गई। मुझे बड़ी हैरत हुई कि अल्लाह वालों की नज़रें कितनी वसी होती हैं, और इन अहलुल बैत की, इन आले रसूल की और इन मोहम्मद आले मोहम्मद की नज़रें कितनी अजीम हैं। और अल्लाह पाक जल्ल शानहू सजदों की कसरत, सखावत की कसरत और निस्बतों की ताकत से अल्लाह ने इनको कश्फ की दुनिया दी है और इनको कश्फ का और कमाल दिया है। तो कहा मैंने उन पैसों से 3 दिन तो सोख किया, और 3 दिन के बाद जाके मैंने उन पैसों से एक बहुत अच्छी लौंडी ली। अब मैं और लौंडी, तो मैंने कहा जाके बारगाह में उनकी खिदमत में जाऊं, सलाम भी पेश करूं, शुक्रिया भी अदा करूं और शफकत की दुआएं भी लूं। बस ये मेरे जज्बे थे। मैं आपकी बारगाह में हाजिर हुआ। अहलुल बैत हैं, सखी हैं, ज़रूरतमंद, हाजतमंद, कोई दुआओं के, कोई खैर के आए बैठे थे। हर बंदा झोली भर के जा रहा है, हर बंदा खैर पा के जा रहा है, और हर बंदा अपनी मुसीबतें टलवा के जा रहा है। किसी को दुआ दे दी, किसी को तस्बीह दे दी, किसी को वजीफ़ा दे दिया, किसी को खजूर दे दी, किसी को दिरहम दे दिए, किसी को दीनार दे दिए। बस ये सिलसिला चल रहा। तो फरमाने लगे मैं लौंडी को साथ लेके बैठा और खामोशी से मैं बैठ के मैं आप जनाब की तवज्जुहात का इंतज़ार करने लगा। थोड़ी देर के बाद शेख ने मेरी तरफ तवज्जो फरमाए, आंख से इशारा फरमाया। मैं करीब हुआ। मैंने कहा हुजूर आपका फरमान बुलंद रहे। मुझे हैरत हुई, आपने मुझे 100 दीनार इनायत फरमाए थे, और वाकई ऐसा हुआ कि मैं घर गया तो लौंडी फौत हो चुकी थी और मैंने ये लौंडी ली। मैंने डरते डरते आपकी बारगाह में अर्ज किया कि अगर आप शफकत फरमाएं तो वो 100 दीनार
मैं आपको वापस कर दूं? फरमाया, जलाल की नज़रों से ऐसे देखा और मैं पिघल गया, आले रसूल का जलाल। और मैं समझ गया कि तू मेरी इनायात का सिला मुझे यही देना चाहता है, मैंने अल्लाह से लेना है। हम बेलौस खिदमत करने वाले हैं, हम बेलौस झोलियां भरने वाले हैं, हम बगैर गरज के लोगों की मदद करने वाले हैं, हम बगैर गरज के अता करने वाले हैं। न मालूम मेरी लौंडी को क्या हुआ। मेरी लौंडी बहुत पढ़ी लिखी थी, समझदार थी, बासलीका थी। मैं वजाहत करता जाऊं, पहले दौर में लौंडियों की बाकायदा तरबियत की जाती थी, उनको पढ़ाया लिखाया जाता था, और जब उनको फरोख्त किया जाता था उनकी सिफात सारी बताई जाती थी सच में कि इनका अंदर ये सिफत है, ये सिफत है, लिहाजा इन सिफात की वजह से इसकी कीमत ज़्यादा है, और जिनके अंदर सिफात कम होती थी उनकी कीमत कम होती थी। तो मेरी लौंडी को पता नहीं क्या हुआ, फरमाने अर्ज करने लगी आपकी बारगाह में कि हज़रत ये सारा किस्सा मुझे मालूम हो गया कि पहली लौंडी फौत हो गई, जनाब की बारगाह से 100 दिनार मिले और मुझे खरीदा किया। और एक बात उसने कहा कि मेरा मालिक रोज ना रात को उठ के कहता था कि अल्लाह कोई ऐसी लौंडी बिचवा जिसमें मुझे सुर्ख सिक्के मिले, सफ़ेद न मिले, सुर्ख सोने के यानी दीनार मिले। और कहा कहता था, और हमारी बहुत तरबियत की, उसका काम यही है, लौंडियों की तरबियत करता और फरोख्त करता। और कहा जब आज 100 दिनार में मुझे फरोख्त किया तो मुझे एक बात कही, जा ये 100 दिनार मुझे जो मिले हैं, मुझे इसमें खुशबू आ रही है, मुझे इसमें खुशबू आ रही है मदीना की। और वो थैली को बार बार सूंघता था। कहा मुझे समझ नहीं आई, आपकी बारगाह में आके मुझे समझ आई कि मदीना की खुशबू से मुराद ये खुशबू है, और मदीना की खुशबू से मुराद ये मोहब्बत है। लेकिन लौंडी एक सवाल कर बैठी, कहने लगी हुजूर अगर आप शफकत फरमाएं तो मुझे कोई कश्फ अता फरमा दें। कश्फ से मुराद जैसे मेरे मालिक की, मेरे आका की कैफियत दिल में आपने पढ़ ली कि जा तेरी लौंडी फौत हो जाए तो ले लेना, ऐसे मुझे भी कश्फ अता फरमा दें। फरमाया आपने ठंडा सांस लिया और आसमान की तरफ से देखा, और देख के फरमाने लगे जब रात हो जाए, वो शाम की रात हो या सुबह की रात हो, शाम की रात से मुराद मगरिब के बाद, सुबह की रात से मुराद फजर से पहले। ये सरकार का फरमान था, शाम की रात हो या सुबह की रात, तो तन्हाइयों में बैठ के, दिल की कैफियतों में बैठ के या अलीम पढ़ा कर, या अलीम हो, या अलीम हो, या अलीम हो, या अलीम। ए इल्म रखने वाले अपने इल्म में से इल्म अता फरमा। ऐ सारी कायनात को अपने इल्म के अहाते में एक मुट्ठी, एक उंगली में कुदरत की, ए रखने वाले मुझे भी अपने इल्म में से इल्म अता फरमाया। मैं पढ़ता हूँ, मुझे मेरे वालिद ने यह अता फरमाया, और उनको उनके वालिद ने अता फरमाया, और उनको हज़रत अली करम अल्लाह वजल करीम उनको अता फरमाया। मैं या अलीम अंधेरों में पढ़ा कर, डूब के पढ़ा कर, अंधेरों में पढ़ा कर, डूब के पढ़ा कर, कोई तादाद नहीं फरमाई। इश्क इश्क होता है, विजदान से पढ़ा कर, अंधेरों में पढ़ा कर, डूब के पढ़ा कर, विजदान को पढ़ा, विजदान से पढ़ा कर, इस्तिग़राक़ से पढ़ा कर, गर्क हो जा। इस्तिग़राक़ कहते हैं गर्क हो जा, कोई ना मुझको याद रहे, तुझ पे सब घर बार लुटा दूं, खाना दिल आबाद रहे। इस्तिग़राक़ से पढ़ा कर। फरमाया कुछ अर्सा पढ़ता रहे, फिर फरमाया मेरी तरफ देखा, मेरी लौंडी की तरफ नहीं, देख के फरमाया देख जल्दी ना करना, कुदरत के फैसलों का इंतजार करना, और कुदरत अपने फैसलों में तेरे दिल को मुनव्वर मुअत्तर कर देगी, और तेरे दिल के अंदर से कश्फ की दुनिया नहीं बल्कि कश्फ के चश्मे फूटेंगे। बस फरमाया मेरा मुद्दा मुझे मिल गया, लौंडी भी मिल गई और वो दिल की दुनिया भी मिल गई। मैं उठा, मैंने तो ना किया अमल, मैंने अपने आप को सुस्त पाया, ये लफ्ज है सुस्त पाया, कोहता पाया। मेरी लौंडी ने अमल करना शुरू कर दिया। कुछ ही अरसे के बाद कहा मेरी लौंडी जो कहती थी वो हो जाता था, और पहले से मुझे आगाह कर देती थी, आज ये हादसा हो जाएगा आप यूं बच के रहें, आज ये काम हो जाएगा आप यूं बच के रहें, आपने फला फैसला किया है ये गलत है, इस फैसले को यूं बदल दें। मेरी लौंडी जो कहती थी, कहा मुझे वो किस्सा भूल गया, या आलिमों वाली वाक़। मैंने कहा पूछा ऐ अल्लाह की बंदी तुझे कहां से मिला? कहा मेरे आका आप भूल गए,
آپ آل البیت کے قدموں میں بیٹھے تھے اور آل کی زندگی میں ان شہزادوں نے یہ عطا فرمایا تھا. کہا مجھے یاد آیا. پر اس کے بعد کہا کہ لونڈی آگے نکل گئی, اس کو کشف کی دنیا مل گئی. کشف کی دنیا میرے ہر فیصلے پہ کہہ دیتی. مثلا آپ نے یہ رشتہ کرنا ہے, ہمیں ضرورت ہے کہ رشتہ کرے نہ کرے, یہ کاروبار کرے نہ کرے, یہ کام کرے نہ کرے, یہ سفر کامیابی کا ہے یا ناکامی کا ہے, اس بندے کے دل میں میرے لیے کیا ہے, محبت ہے, نفرت ہے, بغض ہے, عداوت ہے, جادو کس نے کی ہے, جنات کیسے میرے پر مسلط ہیں, یا یہ بیماری ہے, جادو ہے یا جنات ہیں, مجھے کیسے تشخیص ہوگی, میں کیسی بیماری کو سمجھ سکوں گا. میں ہر چیز کو جادو سمجھتا رہوں, یا ہر چیز کو بیماری ہی سمجھتا رہوں, یا ہر چیز کو نظر بادی سمجھتا رہوں. یہ جب کشف کی دنیا, دل کی دنیا کھلتی ہے اور ان آل رسول کی نسبتوں کی برکت سے, ان کے فرمان کی برکت سے, پھر کائنات ساری کی ساری اللہ پاک ایسے ہے جیسے سامنے شیشہ ہے, اور ہر چیز ایسے واضح ہو کے سامنے آ جاتی ہے. بر فرمایا شام کے اندھیروں اور صبح کے اندھیروں, یا علیمو ڈوب کے وجدان کے ساتھ پڑھا کر, یا علیمو یا علیمو, اللہ کا نام اور بہت طاقتور نام. کیا خیال ہے, کیسا وظیفہ ملا, کیسی تسبیح ملی, کیسا علم ملا, اور ہماری زندگی کی ضروریات میں سے اہم ترین چیز ہے. ہم فیصلے غلط کر بیٹھتے ہیں اور ساری زندگی ان فیصلوں پہ پچھتاتے ہیں. یہ عمل کرنے والا, یہ محنت کرنے والا فیصلوں پہ نہیں پچھتائے گا. کمال چیز ہے. اللہ پاک ان کی قبروں کو نور سے بھر دے, آل رسول کی قبروں کو نور سے بھر دے, نور سے بھر دے. وہ کائنات کو نور دے کر گئے ہیں, روح دے کر گئے ہیں, روحانیت دے کر گئے ہیں, وہ کائنات کو خیریں دے کر گئے ہیں اور برکتیں دے کر گئے ہیں. آپ کے لیے تحفہ ہے, ضرور کیجیے. انشاءاللہ یہ ہماری ساری مجالس اور نشستیں چلتی رہیں گی. پھیلاتے رہیں, بتاتے رہیں, لوگوں کی خیر اور بھلا کرتے رہیں. سوچیں یہ یا علیموں کا عمل مجھے ملا, میں خود ہی کر لیتا, آپ کو کیوں بتاتا. جتنا پھیلائیں گے آپ کا سینہ وسیع ہوگا, اس میں نور آئے گا, اس میں روحانیت آئے گی, اس میں نورانیت آئے گی, اس میں برکتیں آئیں گی, اور کشف کی دنیا جزاک ایسے پردے ہٹ جائیں. اللہ وبرکاتہ. ضرور پھیلائیں اور ضرور کریں. اللہ پاک نے نا بعض لفظوں میں چابیاں رکھی ہیں, اور بعض لفظ, بعض بول چابیاں ہیں. چابیاں رزق کی, برکت کی, عنایت کی, عطا کی, کرم کی, فضل کی, اور بے بہا سمندر کو دینے کی. بعض لفظوں میں رب نے چابیاں رکھی ہیں, اور بعض لفظ خود چابیاں ہیں. رزق کی چابیاں, صحت کی چابیاں, برکت کی چابیاں. یہ سورۃ مائدہ کی آیت نمبر 114. یہ عنایات اور عطاؤں کو عرشوں سے متوجہ کرنے کی چابی ہے. یہ صرف روٹی رزق کے لیے نہیں ہے, من پسند کھانے کے لیے نہیں ہے. یہ تو اس کا ایک چھوٹا سا فائدہ ہے, یہ تو اس کا ایک مختصر فائدہ ہے. یہ بنیادی طور پہ اس کی رحمت, عنایت اور عطا کو متوجہ کرنے کے لیے ایک حیرت انگیز تحفہ ہے. حیرت انگیز, حیرت انگیز تحفہ. اس کی عنایت, عطا اور برکت کو متوجہ کرنے کے لیے ایک حیرت انگیز تحفہ ہے. یہ رزق اور دولت کی چابی ہے, یہ برکت کی چابی ہے. بات بتاؤں, اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء, دسترخوان بھیج آسمان سے. کیا خیال ہے, غریب کا, مالدار کا, وزیر کا, امیر کا, بادشاہ کا, سب کا دسترخوان ایک تو نہیں ہوتا. ہر بندہ اپنی حیثیت کے مطابق دسترخوان لگاتا ہے. ایک صاحب کہنے لگے کہ میرے لیے نا ایک عرب نے دسترخوان لگایا, ایک بیل پڑا ہوا تھا, بھنا ہوا, پورا بھنا ہوا بیل تھا. اس کا سر تھا
اس کے سر کو ذبح کیا تو خون بھی بہ رہا تھا دسترخوان پہ. سر کو ذبح کیا تو وہ خون بھی بہ رہا تھا دسترخوان. بیل بھنا بھی ہوا ہے اور خون بھی بہ رہا ہے. چھری پھیری. حیران ہوا یہ کیا؟ انہوں نے کہا وہ خون نہیں تھا، وہ جیلی تھی، وہ چاکلیٹ تھا، وہ اور کوئی نعمتیں تھیں. پھر اس بیل کو کھولا تو اس میں سے بکرے نکلے بھنے ہوئے. پھر بکروں کو کھولا تو اس میں مرغیاں نکلی ہوئی بھنی ہوئی. پھر مرغیوں کو کھولا تو اس میں انڈے نکلے اور میوے نکلے. میوے نکلے. بادشاہ کا دسترخوان ہے تو وہ اپنی حیثیت کے مطابق اس کا دسترخوان ہے، اپنی عظمت کے مطابق دسترخوان ہے. میرے اللہ کا دسترخوان انزل علینا مائدۃ من السماء. پر مولا دسترخوان دے ایسا جیسے عید ہو جائے. اب اس آیت کی تنہائیوں، اس آیت کی گہرائیوں اور اس آیت کے اندر کی شہ تک پہنچے. اللہ دسترخوان دے پر دے ایسا ایسے کہ جیسے عید کر دے. آپ اللہ سے مانگتے ہیں تو اللہ سے اللہ کے مطابق مانگے. میرے رب کی جتنی عظمت ہے، وقار ہے، شان و شوکت ہے، میرے رب کی جتنی طاقت قوت ہے اس کے مطابق مانگے، اس کے مطابق مانگے. کیا خیال ہے؟ یہ آیت اصل میں دسترخوان کے لیے ہے، اور دسترخوان سے مراد یہ کھانا نہیں. دسترخوان سے مراد دونوں دسترخوان ہیں، رزق روحانی اور رزق جسمانی. دونوں دسترخوان جو میرے رب کے پسندیدہ دسترخوان ہے، رزق روحانی بھی اور رزق جسمانی بھی. اللہ سے رزق روحانی کیوں نہیں مانگتے؟ اور جنہوں نے رزق روحانی مانگا تھا، ایک اللہ والے تھے، ان کے ایک خلیفہ تھے، تو فوت ہو گئے تو ان کے خط اٹھائے گئے. خط اٹھائے گئے. اپنے مرشد کو خط لکھتے تھے اور مرشد کا مزاج تھا اسی خط پہ 2 لفظوں میں جواب لکھ کے بھیج دیتے تھے. 2 لفظوں میں جواب لکھ کے بھیج دیتے تھے اسی خط میں. فرماتے تھے کہ حضرت آپ کی دعاؤں اور توجہات سے، اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ کے فضل و کرم سے میرے روزانہ جو ہے 1.25 لاکھ دفعہ نفی اثبات ہوتا ہے، لا الہ الا اللہ. 1.25 لاکھ دفعہ الا اللہ ہوتا ہے. 1.25 لاکھ دفعہ اللہ ہوتا ہے. 1.25 لاکھ دفعہ اللہ ہوتا ہے. 70,000 دفعہ 1.25 لاکھ دفعہ کلمہ ہوتا ہے. اتنے سپارے ہوتے ہیں، اتنی 100 رکعتیں ہوتی ہیں. یہ ہیں، یہ ہیں، یہ ہیں. وہ اسکول کے ٹیچر بھی تھے، وہ 5 وقت نماز بھی پڑھاتے تھے، ان کے بہت سارے بچے بھی تھے، ان کی زندگی کا یہ نظام بھی تھا. پر انہوں نے یہ سارا کچھ لکھا اپنے مرشد کو، کہا کہ خط اٹھا کے دیکھیں. حیران ہو جاتے تھے. مجھے ایک بندہ نہیں، میرے پاس اب بھی کئی بندے ہیں کہ اتنے ارب درود پاک پڑھا. اتنے ارب، لاکھ نہیں، لاکھ نہیں، ہزار نہیں، کروڑ نہیں، اتنے ارب درود پاک پڑھا، اتنے ارب کلمہ پڑھا، اتنا ارب سورۃ اخلاص پڑھی اور فلاں پڑھا. ارب. مجھ سے غلطی ہوئی، ایک دفعہ ان کا خط آیا تو میں نے رسالہ اس وقت چھپ رہا تھا، میں نے کہا یہ خط بھی اس میں ڈال دو، چھاپ دو. کئی ٹیلی فون تو میں نے سنے. ایک فون مجھے یاد ہے اچھی طرح، کوئی 6 7 8 کی بات ہے، 2000. اس نے کہا میں ہوں اوان، اور آگے سے یہ ہٹا دوں تو بن جاؤں گا حیوان. لفظ ہٹا دوں تو میں یوں بن جاؤں گا. تمہیں پتہ ہے تم نے یہ کیا چھاپا ہے؟ شرک اور بدعت. جھوٹ چھاپتے ہو، دھوکہ دیتے ہو. وہ سچا تھا، غلطی ہماری تھی. برتن نہیں ہے، اس برتن کے مطابق وہ برتن چھلک پڑا. اس پہ ایک بات بتاؤ. ابو ہریرہ فرماتے ہیں میرے حضور نے مجھے علم کے 2 برتن عطا فرمائے ہیں. ایک وہ ہے جن کا میں نے اظہار کر دیا. اکثر احادیث حضرت ابو ہریرہ سے ثابت بھی ہیں، یعنی راوی بھی ہیں.
علم کا وہ برتن ہے ایک وہ میں نے دے دیا، اور ایک علم کا ایسا برتن ہے اگر میں اس کا اظہار کر دوں، ایک روایت تو یہ ہے کہ لوگ تلوار کھینچ کے میرا سر جدا کر دیں، ایک روایت یہ ہے کہ گدی سے میری زبان کھینچ لیں۔ میں نے وہ علم کا برتن چھپا کے رکھا۔ ان کا خط تھا کہ اتنا سوالا، انہوں نے اللہ سے رزق روحانی کا دسترخوان منوا لیا تھا کہ اللہ یہ دسترخوان تیرے خزانے میں کمی نہیں ہے، یہ دسترخوان مجھے عطا فرما۔ رزق روحانی کا دسترخوان اللہ نے منوا لیا تھا، اللہ سے منوا لیا تھا، اللہ سے منوا لیا تھا۔ آپ اس آیت کے ذریعے اللہم ربنا، میں نے ایک عرض کیا تھا جن دعاؤں سے پہلے ربنا اور اللہم آئے، جن دعاؤں سے پہلے ربنا اور اللہم آئے، ان دعاؤں کی قبولیت، محبوبیت، مقبولیت، تاثیر، کمال بہت اور دعاؤں سے بہت زیادہ آگے ہیں۔ اس دعا میں اللہم آئے ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا، مولا دسترخوان بھیج آسمان سے، مولا دسترخوان بھیج آسمان سے، دسترخوان بھیج آسمان سے، اور ایسا دسترخوان آسمان سے بھیج جو تیری شان کے مطابق ہو، پھر آپ کی نسلوں میں رزق، دولت اور صحت، برکت، اور پھر کمال سوچ نہیں سکتے کہ علم کے خزانے، روحانیت کے خزانے، ذکر، تسبیحاں، سجدے، عبادات۔ اچھا، ہمارے ہاں عبادات میں ایک وہ عبادات ہیں جو ہم کرتے ہیں اور یہ بالکل ٹھیک ہے، نفل، اشراق، چاشت، اوابین، تلاوت، تسبیحات۔ ایک لمحہ بندے پہ ایسا آتا ہے اس کی ظاہری عبادات مخفی ہو جاتی ہیں، اور یہ ہر کسی پہ نہیں آتا۔ امام مالک پہ آیا تھا کہ وہ پھر گھر میں بند ہو کے رہ گئے تھے، گھر میں بند ہو کے رہ گئے تھے، پھر جنازہ وہیں سے نکلا تھا، وہ کتنے سال گھر سے باہر نہیں نکلے،